अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों का माह रमज़ान बरकतों भरा बहुत अच्छे तरीके से गुज़र रहा होगा। अल्लाह ताला आप सब लोगों को रमज़ान की बरक़ात से जो है वो नवाजे, आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अभी अभी एक बहुत बुरी ख़बर सुनने को मिली कोयटा से रवाना होने वाली जाफ़र एक्सप्रेस पे जो है तो वो एक बुज़दिलाना कार्रवाई हुई जिसमें बहुत सारे लोगों की शहादत का अंदेशा। अल्लाह ताला जो है हम सब लोगों पे अपना ख़ुसूसी करम फरमाए, हमें भी हिदायत अता फरमाए। अच्छा दोस्तों, टॉपिक है आज का बेकाल 442 मकारोफ। मकारोफ तो नहीं है, हम पुकारते हैं ऐसे, इसका अपना नाम है इस मॉडल का, जिसके आप पिछले कुछ दिन से जो है वो रिव्यूज़ देख रहे हैं, फायर रिव्यूज़ भी देख रहे हैं। अच्छा, मैं पहले आप लोगों को बता दूं, मेरे सामने इस वक्त पे जो गन्स पड़ी हुई हैं दोस्तों, इनकी मैगजीन्स इनसे बाहर हैं और इनके चैम्बर्स को भी चेक किया जा चुका है। और पीछे मेरी अपनी ज़ाती गन पड़ी हुई है जो कि सेफ मोड में। तो हम बात कर रहे थे बेकाल 442 की। बेकाल 442 जो है तो इसमें 10 से 12 राउंड्स आते हैं। मकारोफ जो था ओरिजिनल, उसमें 8 राउंड्स आया करते थे। और इस वक्त पे जो आप लोग मेरे सामने देख रहे हैं तो एक सीरियल नंबर के हामिल और एक तरह की आपको 2 अदद पिस्टल्स नज़र आ रहे होंगे दोस्तों। दोनों मेरे ज़ाती हैं और एक ओरिजिनल है, एक कॉपी है और लाइसेंस पे है। जो स्टील कलर वाला आपको नज़र आ रहा है ये ओरिजिनल है दोस्तों, मेड इन रशिया। और ये जो ब्लैक कलर वाला आपको नज़र आ रहा है, दिस इज़ मेड इन पाकिस्तान एट स्मॉल इंडस्ट्रियल एस्टेट। अच्छा, इसका तो मैंने जो है वो अभी तक फायर रिव्यू नहीं बनाया हुआ, ना इसका फायर इस पे फायर हुआ है। हम लोग इस वक्त पे जो चेक करना चाहेंगे, ना जो देखना चाहेंगे, वो इनके इंटरनल्स देखना चाहेंगे, कुछ भाइयों ने फरमाइश की थी। अच्छा, उसके अलावा मैं आप लोगों को ये भी बताना पसंद करूँगा कि थोड़ा सा इस पिस्टल का मैं थोड़ा वक्त लेके आज रमज़ान में मैं इस पिस्टल का केस डिफेंड करूँगा आप लोगों के सामने। लो पेनिट्रेशन लोग कहते हैं, राउंड का जो है वो प्रेशर कम है, बिल्कुल कम है, लो पेनिट्रेशन भी है। लेकिन दोस्तों, क्या मुझे आप कोई ऐसा एग्जांपल कोट कर सकते हैं, कोई ऐसी एग्जांपल बता सकते हैं जिसमें किसी बंदे ने पिस्टल इस्तेमाल करते हुए 100 मीटर्स पे अपने दुश्मन को निशाना बनाया, दहशतगर्द को निशाना बनाया? नो। होगा कोई, बहुत हज़ारों में से कोई एक एग्जांपल होगी। उसके लिए अपने टूल्स हैं। पिस्टल का जो इस्तेमाल होता है बहुत ज़्यादा केसेस में जिसमें बहुत दूरी हो सकती है वो 10 गज़ है और बाकी उससे करीब तर आप आते जाएं, ठीक है जी। तो 10 गज़ के अंदर ये पिस्टल और ये राउंड बहुत मोहल्ले का है। सेल्फ डिफेंस की हर तरह से जो है वो ज़रूरियात पूरी कर पाए। अच्छा, फिर इस पिस्टल पे एक जो है वो एतराज़ इसकी मैनुअल साइट्स, जिसको अमेरिकन पुअर मैनुअल साइट्स बोलते हैं, रेड डॉट नहीं लगती दोस्तों। सेल्फ डिफेंस में तो रेड डॉट का कोई काम मेरे ख्याल में 50% बनता है, 50% नहीं बनता। देखें, जितनी भी वो चीज़ें और जितनी भी बातें, जितने भी फीचर्स पिस्टल्स के बताए जाते हैं, सेलिंग फीचर्स जो होते हैं या विनिंग जो होती हैं, बुलेट्स जो होती हैं, पॉइंट्स जो होते हैं, तो देखिए वहाँ पे लोग बात कर रहे होते हैं टेक्निकल एस्पेक्ट से। कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज वाले होंगे या कोई और, हम सादा से आम से लोग हैं। मैंने अपने पास पिस्टल कैरी किया हुआ है अपने ज़ाती दिफा के लिए। उस ज़ाती दिफा के लिए मुझे ये वाली साइट्स जो हैं क्वाइट एफिशिएंट फॉर मी। मैं इनके ऊपर अपना जो है वो हदफ इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हासिल कर लूँगा, ठीक हो गया। अच्छा, तीसरा इसके ऊपर जो है तो वो आता है कि जी ब्लो बैक फिक्स बैरल है, ब्लो बैक है, तो हाई पावर राउंड नहीं चला सकता। मुझे हाई पावर राउंड नहीं चाहिए, मुझे हाई पावर राउंड की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर खुदा न खास्ता वो वाली सिचुएशन पड़ी जहाँ पे हाई पावर राउंड चाहिए तो फिर मेरे पास उसका सब्सिट्यूट है, फिर मेरे पास एक लाइसेंस 9mm का भी है, ठीक है, तो फिर मैं वो कैरी करूँगा।
मैं तो एक नॉर्मल पाकिस्तानी का, एक इंसान का ज़्यादातर जो ज़रूरियात हैं वो यही है कि वो घर से जाएगा, बाहर से आएगा, घर शॉप पे जाएगा, बिजनेस के लिए जाएगा, गाड़ी में रखेगा। अच्छा, इसको रिप्लेस जब किया गया था TT33 को रिप्लेस करके जब इस पे आए थे तो उसमें जो सबसे बड़ा पोटेंट पॉइंट था वो ये था कि ओवर पेनिट्रेशन। मतलब 30 बोर एक ऐसा बोर है दोस्तों, आप लोग मेरी राय से इत्तेफाक करेंगे कि जिसके फ्रेंडली फायर से बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज हुई हैं, ठीक है। 30 बोर के फ्रेंडली फायर से बहुत ज़्यादा जो है वो कैजुअलिटीज हुई हैं। ओवर पेनिट्रेशन है उसकी, छोटी सी जगह में बहुत तबाही फैला सकता है। तो इस के साथ वैसा सिनेरियो नहीं है जैसा 30 बोर के साथ जो है वो अवेलेबल है। अच्छा, अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पॉज लेंगे ताकि मेरे भाई भी जो है वो भी अपना कहवा एंजॉय कर सकें, फिर हम आगे चलते हैं। जी दोस्तों, तो दोबारा से आप लोगों की खिदमत में हाजिर है, आप लोगों की खिदमत में पेश। अच्छा दोस्तों, 2 अदद बेकाल 442 जो कि स्पोर्टिंग वर्जन है मैकारोव का हमारे सामने। हम इनके इंटरनल्स, पहले तो इसको हम इसकी आउटर फिनेस, इसको बाहर से हम देखते हैं। तो अक्सर मेरे भाई कुछ सब्सक्राइबर मुझसे पूछते हैं कि आपको कैसे पता चलता है A+ क्वालिटी का। तो मेरे पास उसका जवाब नहीं है, इतना ही है कि अगर आपको किसी चीज़ का शौक़ होता है और आप उसको बहुत ज़्यादा उसके साथ वक्त गुजारते हैं, तो फिर जब वो चीज़ आपके हाथ में आती है तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि किस लेवल की है, किस मयार की चीज़ है। अच्छा, सबसे मैं माफ़ी चाहता हूँ, मेरे पास कोई यहाँ पे अभी मेजर वो नहीं है, वेट करने के लिए कोई ऐसा प्रॉपर टूल नहीं है घर में। मैंने चेक किया, बच्चों ने तोड़ा हुआ है मेरा जो टूल था। इसका वज़न थोड़ा कम मुझे फील हो रहा है, इसका वज़न ज़्यादा फील हो रहा है, ठीक है जी, थोड़ा सा हल्का सा। ज़ाहिरी बात है, ये ब्लो बैक एक्शन है, इसमें स्लाइड को वेट देना पड़ता है। अच्छा, उसके बाद हम लोग देखेंगे इसके एस्थेटिक्स, इसकी थोड़ा सा जो है वो इस पे जो ये लिखाई हुई है वो मिड में हुई है, जबकि यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर करके, ओके। उसके अलावा इसकी सरेशंस में मुझे कोई डिफरेंस फील नहीं हो रहा। अच्छा, यहाँ से देखते हैं तो साइड्स से लेकर ऊपर ये जो इन्होंने इसके लिए सरेशंस दी हुई हैं एक जैसी हैं। अच्छा, यहाँ से अगर मैं इसको देखूँ दोस्तों, मैं देख रहा हूँ, आप लोगों को भी फिर दिखा दूँगा, आप लोग भी देख लेना, मुझे एक जैसी लग रही हैं, ठीक है। मतलब अब मेटल का तो ज़ाहिरी बात है फ़र्क होगा, लेकिन बाकी कोई आप कह सकते हैं कि 99 मतलब 1% का कोई प्लस माइनस होगा तो होगा। ये इजेक्टर को देख रहा हूँ, इसकी पिन को देख रहा हूँ, तो कोई ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है जिसको रिकॉग्नाइज किया जा सके, ठीक है। अच्छा, अब हम इसको जो है तो दोस्तों खोल के देख लेते हैं। अच्छा जी, यस, ये थोड़ा सा यहाँ पे जो डिफरेंस आप देख सकते हैं वो इनके स्प्रिंग की लंबाई का है, 1.4% तकरीबन। अच्छा, जो स्प्रिंग की क्वालिटी है तो ये रशियन है, ये हमारा यहाँ पे पाक मेड है, नॉट बैड, अच्छा मजबूत स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है, अच्छा मजबूत स्प्रिंग लगा हुआ है, जबकि ये रशियन स्प्रिंग है। थोड़ा सा ज़ाहिरी बात है इसका भी फ़र्क पड़ेगा, इस शॉर्ट और उसका लॉन्ग स्प्रिंग का। इस पे फिर मैं आपके साथ किसी वक्त आपको बताता हूँ
کہ اس سے کیا ڈفرنس، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اچھا اب ہم دیکھتے ہیں جی اس کے انٹرنلز کو، دونوں کے انٹرنلز کو. پہلے ٹریگر گروپ سے ہیمر کو میں دیکھ رہا ہوں، بہت عمدہ فنیشنگ کی گئی ہے، بہت زیادہ عمدہ فنیشنگ کی گئی ہے، بہت زیادہ عمدہ انداز سے بنایا گیا ہے. کوئی ایسا آپ کو ڈفرنس فیل نہیں ہوگا دونوں میں جس کو آپ بیان کر سکیں کہ نہیں دونوں میں جو ہے وہ یہ ڈفرنس ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب پھر ہم آ جاتے ہیں بیرل کے اوپر. تو یہ جو اوریجنل ہے اس کی بیرل کا سلینڈر کا پورشن یا علیحدہ سے لگا ہوا ہے یا اس کو جو ہے وہ انہوں نے وہ کیا ہوا ہے، مشیننگ کی ہوئی ہے، جبکہ یہ بالکل اسٹریٹ ہے. اور دوستو اس پہ 50 فائرز ہوئے ہیں، اس پہ ایک فائر بھی نہیں ہوا، لیکن آپ دیکھ لیں دونوں کو ماشاءاللہ. یہ جو ہے آفٹر 50 فائرز، اب میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا زوم کر کے آپ لوگوں کو جو ہے اس کا انٹرنلز اندر سے بیرل کے بتا دیے جائیں. آفٹر 50 فائرز از ایز گڈ ایز نیو. اور یہ دیکھیے دوستو جو اس کا فیڈنگ ریمپ ہے، اس کا جو فیڈنگ ریمپ ہے، آپ دیکھیے دونوں کے فیڈنگ ریمپس کو کتنی زیادہ مہارت کے ساتھ جو ہے وہ اس کو بنایا گیا. اچھا ویٹ ایک جیسا ہے دونوں کا، ظاہری بات ہے یہ میٹل. اچھا اس میں جو اوریجنل ہے اس میں انہوں نے یہ کوٹنگ کی ہوئی ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ یہ کوٹنگ کرنا بھول گئے اور اس کو انہوں نے نکل ہی کر دیا. اسی طرح بیرل بھی جو ہے تو وہ پارشلی انہوں نے نکل کی ہوئی ہے جہاں تک آپ کو دکھائی دیتی ہے. باقی مطلب اب یہ دیکھیں یہ ہمارا یہ رشین اور چائنیز برانڈز میں یہ تھوڑا سا جو ہے وہ یہ فیکٹر ہے. اچھا دوسرا یہ والا پسٹل جو ہے وہ اس میں اس کا سلائڈ جو ہے وہ اسٹاپ نہیں ہو رہا تھا، تو وہ بھی مجھے پتہ چلا. یہ آپ دیکھیے یہاں پہ اس کا یہ کرو اس والے کا بہت ہلکا سا ہے، جبکہ یہاں پہ بہت پوٹنٹ سا کرو ہے. تو یہ اب اس کو ہلکا سا حاجی اقبال صاحب نے اس کو ہلکا سا کرو کر دینا ہے، تو اس کی اسٹاپنگ جو ہے وہ سلائڈ اسٹاپ جو ہے وہ واپس ٹھیک ہو جائے. اب ہم آ جاتے ہیں اس کی سلائڈ کے اوپر. دوستو ایک جیسی مشیننگ ہوئی ہے، بالکل ایک جیسی مشیننگ ہوئی ہے. آپ بالکل نہیں جو ہے وہ اس کو جج کر سکتے کہ اس میں آپ اوریجنل کون سی ہے. اگر یہ دونوں بلیک کلر کی ہوتی آپ کو بالکل پتہ نہیں لگنا تھا. اچھا ویٹ وہی میں نے جو کہا اس کا تھوڑا سا کم ہے، اس کا تھوڑا سا زیادہ ہے. اس کے ساتھ جو ہے وہ ہیوی اسپرنگ ہے، اس کے ساتھ لائٹر اسپرنگ ہے. ٹھیک ہے دوستو، جو لائٹ اور ہیوی ریکوائل اسپرنگس ہوتے ہیں اس میں یہ جو ہیوی اسپرنگ ہوتا ہے، ابھی ہم لوگ دیکھ رہے تھے کہ یہ پسٹل تھوڑا سا جو ہے وہ نیچے کر رہا تھا، تو وہ ہیوی اسپرنگ کی وجہ سے ہے کہ جب بھی وہ واپس جاتا ہے تو یہ تھوڑا سا نوز ڈاؤن کر دیتا ہے، پھر آپ کو ایمنگ واپس درست کرنی ہے. تو بس اچھا سوری میگزینس رہ گئیں. میگزینس کو دونوں کو میں نے کھول کے بھی چیک کیا ہے. دونوں کے جو ان میں 2 عدد اسپرنگز ہوتے ہیں، ایک اوپر ہوتا ہے ایک نیچے ہوتا ہے. نیچے والے اسپرنگ دونوں کی ایک جیسی کوالٹی ہے اور میٹیریل بھی مجھے دونوں کا ایک جیسا ہی تقریباً فیل ہو رہا ہے. بہرحال اس میں کوئی اچھی انداز سے بنائی گئی ہے. اس میں ہلکا سا آپ کو پتہ چلے گا کہ لوکل میڈ ہے، بہرحال اس پہ مزید محنت کی جا سکتی ہے. اور دوستو اب اس میں اس طرح نہیں ہے کہ کوئی ایک بندہ ہی صرف بنا رہا ہے. شیرپاؤ آرمز والے ہیں بنا رہے ہیں، سٹی آرمز والے ہیں بنا رہے ہیں، باقی بہت سارے ہیں بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، مکرو کی در آدم خیل میں بن رہا ہے. اب جو اس میں آپ نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ جب یہ چیز خریدنی ہے تو آپ نے اس کی بلڈ کوالٹی کو چیک کرنا ہے. آپ نے اس کی بلڈ کوالٹی کو چیک کرنا ہے، آپ نے کھول کے اس کے پارٹس کو چیک کرنا ہے. اس میں تو کوئی بہت زیادہ پارٹس ہوتے نہیں ہیں،
ٹوٹل 27-28 پارٹس ہیں اس گن کے، اسے آپ دیکھ لیجئے. اور میری طرف سے مطلب میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ نو مور 30 بور، نو مور 30 بور. مکروف پہ آئیے، کوئی کہہ رہا ہے 25,000 کا بنتا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 28,000 کا بنتا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 30,000 کا بنتا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 35,000 کا بنتا ہے. میں کہتا ہوں 50,000 کا بنتا ہے. ٹھیک ہے، وہ بھائی اگر 50,000 روپے میں بھی یہ کوالٹی مجھے ملے نا، میرے جیسے بندے کو جو چینل بھی نہیں دیکھتا ہے، جس کو کوئی بہت زیادہ نالج بھی نہیں ہے، جس نے روزانہ فائرنگ بھی نہیں کرنی ہے، بس جس کو اپنی ذاتی استعمال کے لیے، حفاظت کے لیے ایک عدد ہینڈ گن چاہیے، سیف ہینڈ گن چاہیے، تو دس ہینڈ گن از دا چوائس. ٹھیک ہے جی، دس ہینڈ گن از دا چوائس. اپنی مرضی کے کسی بھی کاریگر سے آپ بنوائیے. میں آپ لوگوں کو باؤنڈ نہیں کرتا ہوں کہ فلاں سے یا فلاں سے یا فلاں سے آپ بنوائیں. ٹھیک ہے، اپنی مرضی کے کسی بھی کاریگر سے بنوائیے. اور ایمونیشن جو ہے وہ ایک مرتبہ خرید لیجئے. ایمونیشن بے تحاشا اویلیبل ہے، چائنیز بھی ملتا ہے، رشین بھی ملتا ہے، اوریجنل ایمونیشن ہے. ایک دفعہ خرید لیجئے. اپنے 30 بور کے جو لائسنسز ہیں ان کو کنورٹ کر دیجئے مکروف پہ. اگر آپ کے پاس جو ہے وہ کاپی لائسنس ہے، اور اگر کارڈ لائسنس ہے اسے بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، 30 بور بہت اچھا پسٹل ہے، بہت زبردست پسٹل ہے. لیکن اب جب میکاروف بن رہا ہے اور میکاروف اویلیبل ہے تو میرے خیال میں بس پھر اب ہمیں 30 بور کو چھوڑ دینا چاہیے دوستوں. کم از کم فرینڈلی فائرز والے کیجوالٹیز سے تو ہم بچ جائیں گے نا دوستوں. چونکہ بالکل نیا پسٹل ہوتا ہے، تھوڑا سا زور مانگتا ہے. یہ رشین اس میں یہ پرابلم ہے. اب چونکہ میں نے اس کا لاک نہیں بٹھایا ہوا تھا، یہ اس لیے نہیں بیٹھ رہا تھا دوستوں. اب دیکھیے کتنی آسانی کے ساتھ جو ہے تو یہ بیٹھ گیا. اور فاسٹنگ منتھ چل رہا ہے جی، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، تھوڑا سا سخت ہے. اور سوری جی. اچھا، اس میں ایک بھائی نے جو ہے وہ پوچھا تھا کہ اس کی ڈیکاکنگ. تو دوستو اس کی ڈیکاکنگ جو ہے وہ اس طرح ہے کہ جب آپ نے اس میں تھوڑا سا رشینز، میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہمیشہ تھوڑا سا ڈفرنس رکھتے ہیں. یہ ان کا 9mm ہے، جبکہ دنیا بھر کا 9mm جو ہے 9x19 ہے. رشینز کا 9mm جو ہے 9x18 ہے. اچھا، اب دنیا بھر کے جو نارملی زیادہ تر پسٹلز ہوتے ہیں، وہ جب ان کا لاک جو ہے وہ اس جگہ پہ ہوتا ہے تو وہ انگیج پوزیشن میں ہوتے ہیں، اور جب وہ یہاں پہ ہوتا ہے تو سیف میں ہوتے ہیں. یہاں پہ جو ہے تو سچویشن الٹی ہے دوستو. یہاں پہ جب یہ اس کنڈیشن میں ہے تو یہ انگیج ہے، جب یہ اس کنڈیشن میں آ گیا تو یہ سیف ہو گیا. اچھا، جب یہ اس کنڈیشن میں آ گیا تو نہ اس کا ٹریگر کام کرے گا، نہ اس کی سلائڈ ریک ہوگی، نہ اس کا ہیمر آپ جو ہے وہ کھینچ سکیں گے. اور ڈیکاکنگ اس کی سیف ہے جی. میں لائیو راؤنڈز پہ بھی چیک کر لوں گا بھی، چونکہ میں انڈور میں ہوں، خطرہ مول لے نہیں سکتا ہوں. تو اس کی ڈیکاکنگ آپ نے اس کو لائیو راؤنڈ چڑھایا ہوا ہے سے فار ایگزامپل، اور آپ نے اس کو جو ہے وہ ڈیکاک کر دیا تو یہ واپس اپنی سیف پوزیشن میں آ گیا. اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کو ان لاک کر دیا. اب جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو ڈبل ایکشن کے اوپر آپ فائر کر دیں گے. اچھا دوستو، میں نے آپ کو ٹریگر ڈسپلن تو سکھا کے بارے میں بتایا تھا کہ آپ کی مسل میموری ہونی چاہیے کہ جب کبھی پسٹل آئے آپ کے پاس تو یہ ٹریگر کے اوپر انگلی اس وقت پہ ہو جب آپ دہشت گرد آپ کے سامنے ہے، اس کے علاوہ کبھی بھی نہیں، یا نشانہ آپ کے سامنے ہے، اس کے علاوہ کبھی بھی نہیں. اس کے علاوہ دوستو ایک اور ڈسپلن ہے مزل ڈسپلن. بیرل مطلب فائرنگ رینج پہ بھی عموماً اس مزل کا رخ جو ہے وہ ہمہ وقت، ہر وقت وہ یا سیف کنڈیشن میں زمین پہ ہونا چاہیے یا آسمان میں ہونا چاہیے. مطلب زمین میں بھی آپ کے پیر کی طرف نہیں ہونا چاہیے، کسی اور کے پیر کی طرف نہیں ہونا چاہیے، یوں نہیں ہونا چاہیے، یوں نہیں ہونا چاہیے. بہت زیادہ آپ لوگوں نے ہمہ وقت اپنے ذہن کو بیدار رکھنا ہے. جب کبھی آپ کے پاس سب سے پہلے تو جب کبھی یہ چیزیں آتی ہیں، ان کی جو ہے وہ میگزینز ان سے نکال کے اور پھر اس کو آپ نے چیک کر لیا کہ اس کے اندر کچھ بھی نہیں. اچھا، اب اس میں ڈیکاکر ہے لیکن میں وہی پرانے زمانے کا انسان ہوں، اپنے انگوٹھے پہ زیادہ
بھروسہ کرتا ہوں تو میں اس لیے اس کو استعمال کر رہا ہوں. تو دوستو یہ آپ لوگوں کی فرمائش کے اوپر اپنی روٹین کو بالائے طاق رکھتے ہوئے رمضان کی میں نے آج یہ ریویو بنایا، جو کہ مجھے امید ہے کہ آئندہ اب آنے والے 20 دنوں کے لیے بہت ہے، کیونکہ اب آنے والے دنوں میں تو مزید رمضان کی روٹین جو ہے اس نے ٹائٹ ہونا. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو رمضان کی برکات سے نوازے، فضائل سے نوازے، اور آپ سب لوگوں کی غیب کے خزانوں سے امداد فرمائے. اور بہت شکریہ. جزاک اللہ.